और सामीन जैसा आप देख रहे हैं कुछ चूँकि दाखिले कुछ थोड़े ताख़ीर से शुरू हुए हैं और कुछ बच्चे दाखिले लेकर चले गए हैं। और जैसे मैंने बताया जब मैं आया तो यहाँ दरस लगाई जा रही थी, लेकिन अब वक्त दोपहर का तकरीबन 1:30 बजा, 1:35 हो चुका है जिस वक्त मैं यहाँ हूँ। तो बहुत सारे बच्चे आराम में हैं, कुछ बच्चे गाँव के थे वो गाँव में चले गए हैं और बहुत से दाखिले वाले बच्चे वो बहुत से दाखिले चले गए हैं। और बाज़ाब्ता तालीम का जब आगाज़ जब वो होगा इंशाअल्लाह तो फिर मैं इंशाअल्लाह फिर हाज़िर हूँगा और फिर आपके सामने कुछ पेश करूँगा। अस्सलामु अलैकुम सामीन, 20 शव्वालुल मुकर्रम और 30 अप्रैल है। उन्वान है दारुल उलूम हुसैनिया ताबलीग का दौरा। इस नामनगर ने आज वहाँ दौरा किया है। मुफ्ती अब्दुल समद साहब का तफसीली इंटरव्यू लिया है जो पेश खिदमत है। जब मैं वहाँ गया तो बच्चे पढ़ रहे थे और एक दफ्तर में दाखिला फार्म पूरे किए जा रहे थे। पूरा इंटरव्यू मिनवान पेश खिदमत है। पहले बंद था मदरसा, किन हालात में आपने खोला है और फिलहाल क्या होगा? जी देखिए, मदरसा हर मरतबा ज़ाब्ते के मुताबिक 11 शव्वाल से खुलता है। इस मरतबा भी यही ज़ाब्ते के मुताबिक खुलने का प्रोग्राम तय था, लेकिन कुछ अफराद जिनके जहनों में कुछ ऐसी बातें होती थी जिसकी वजह से वो उनके जहन में आया कि मदरसे पर जाकर के मदरसा जमाए गए, तो हम मदरसे में नहीं थे और वो ज़बरदस्ती मदरसे में घुस करके उन्होंने दफ्तरों पर और मदरसे पर ज़बरदस्ती कब्जा करने की कोशिश की और एक खुद साख्ता फर्जी उनको उन्होंने बिठा दिया। चूँकि मदरसा बाकायदा एक रजिस्टर्ड है और इसकी एक बॉडी है, एक सोसाइटी है, एक रजिस्टर्ड कमेटी है, तो उस बिना पर चूँकि हर चीज़ इसकी दस्तूरी है तो उसी के तहत प्रशासन से रब्ता किया गया कि ये इस तरह की चीज़ें जो नहीं होनी चाहिए कि एकदम से कैसे वजूद में आ गई। और इस तरह किसी भी जगह का निज़ाम अगर इस तरह चल जाएगा तो अफरा तफरी मदरसे ही में नहीं दुनिया में भी अफरा तफरी मच जाएगी। और कोई भी निज़ाम मुंतकिल करने का एक तरीक़ा होता है, अगर किसी को कोई एतराज़ है वो एतराज़ अपना पेश करे और अगर वो हल नहीं होता है तो फिर दूसरे तरीके से भी निज़ाम को मुंतकिल किया जा सकता है और वही अच्छा तरीका है। अब क्या रास्ता है? तालीम कब शुरू करें? आप बच्चे कब पढ़ने शुरू करें? तालीम तो अल्हम्दुलिल्लाह 27 तारीख में मदरसे में मदरसा उस वक्त बंद हो गया था और प्रशासन ने किसी वजह से यहाँ से अफराद को निकाल दिया था और कुछ हजरात ने मदरसे के दफ्तरों में और मदरसे के गेट पर बड़े बड़े ताले लगा दिए थे। लेकिन अल्लाह के फजल से और हमारी पूरी कमेटी की मुस्तैदी से, उनकी मेहनत से, जो मदरसे को चलाती है, मदरसे के का प्रबंध करती है, जो प्रबंध कमेटी है, उनकी कोशिशों से अल्हम्दुलिल्लाह प्रशासन ने बर वक्त फैसला लिया और मदरसे का ताला आकर के खुलवाया। इस सिलसिले में हम प्रशासन के बहुत शुक्रगुजार हैं और प्रशासन की और ज़िला इंतज़ामिया ही की जो है परमिशन से बाकायदा मदरसे के दफातर में जो ताले लगा दिए गए थे दूसरे लोगों के ज़रिए उन तालों को खुलवाया गया और मदरसे का मुकम्मल निज़ाम जो आइनी ज़िम्मेदार है, जो प्रबंध कमेटी है, उसके सुपुर्द किया और अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे में दाखिले 28 अप्रैल से शुरू हो गए हैं और सभी दर्जात में, हिफ्ज़ में, नाज़रा में और शोबे अरबी में दाखिले शुरू हो गए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह आप देख रहे हैं कि दरसगाहों में बच्चे हैं और दाखिले ले रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता उम्मीद है इंशाअल्लाह मामूल पर ये सारा निज़ाम आता है। क्या समझें हम फिलहाल कितने तलबा का दाखिला हो चुका है? इस वक्त तक अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारे दफ्तर में जो फार्म भरे गए हैं तकरीबन 50 के आसपास का है। तो ये बताइए कि साल गुज़िश्ता आपके यहाँ कितने तलबा थे और क्या लग रहा है आपको इस साल वो पूरे हो जाएंगे? देखिए, साल गुज़िश्ता अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी तादाद थी अल्हम्दुलिल्लाह और बड़े दर्जात हैं। दौरे हदीस शरीफ में अल्हम्दुलिल्लाह 15 बच्चे थे, इफ्ता में 11 तलबा थे और सभी जमातों में एक बड़ी तादाद थी। बाज़ जमातों में 25-30 के आसपास बच्चे थे और दर्जात हिफ्ज़ में बाज़ दर्जे में 70-80-100 तक भी तादाद थी। लेकिन चूँकि हालात एकदम से इस तरह से नागहानी तौर पर अचानक में, जिनके बारे में तसव्वुर भी नहीं था, सोचा भी नहीं जा सकता था कि ऐसा भी हो सकता है, लेकिन हो गया, तो अब उसका असर तो पड़ेगा और तलबा की तादाद पर भी पड़ेगा और मदरसे के इंतज़ाम पर भी पड़ेगा। लेकिन हमारी कोशिश है
کہ وہ زیادہ اثر انداز نہ ہو اور مدرسہ پہلے کے مطابق معمول پر آ جائے۔ سوال یہ ہے، یہ سوال میں کسی برادری کا نام نہیں لوں گا، لیکن لوگوں کا ایک الزام یہ ہے کہ یہاں تبلیغی مدرسے میں جو پہلے نہیں ہوتا تھا وہ آج بڑے پیمانے پر برادری واد ہو رہا ہے، ایسا کچھ ہے؟ نہیں، ایسا بالکل نہیں ہے، کیونکہ دارالعلوم حسینیہ تاولی پہلے ہی سے ایک سیکولر ادارہ ہے اور ایک قومی ادارہ ہے۔ بلکہ اگر کہا جائے کہ دارالعلوم دیوبند کے بعد اگر ہمارے اس خطے میں اگر کوئی قومی لیول کا ادارہ ہے سیکنڈ تو وہ دارالعلوم حسینیہ تاولی، اور اس کی تاریخ بھی ہی بتاتی ہے۔ اس کی تاریخ اگر آپ دیکھیں گے تو اس مدرسے کو تقریباً 75 سال ہوئے۔ ان 75 سالوں میں اس مدرسے کے جو ذمہ داران ہیں وہ تعصب کی، برادری کی یا قبیلے کی بنیاد پر نہیں تھے، اور اللہ کی طرف سے ہمیشہ ایسے افراد کا انتخاب ہوا ہے جو للہیت کے ساتھ ساتھ، اللہ والا ہونے کے ساتھ ساتھ، تصوف کے ساتھ ساتھ وہ علم سے، عمل سے آراستہ ہو کے راستہ ہو۔ کیا کچھ ایسا ہے کہ اساتذہ میں رکھنے میں برادری واد ہو رہا ہو؟ ایسا کچھ ایسا بالکل، یہ حقیقت سے بالکل دور ہے، حقیقت سے بالکل خلاف ہے۔ اگر آپ دیکھیں گے الحمدللہ یہ چیز تو مجھے بڑی عجیب معلوم ہو رہی ہے، اس طرح کے بھی سوالات ہوتے ہیں مدرسوں میں۔ اللہ کا فضل ہے، ہم نے مدرسے میں اساتذہ کی تعداد میں، ہم نے پہلے بھی بتایا کچھ حضرات کو کہ اساتذہ میں کوئی بھی اس طرح کا نہیں رکھا جاتا ہے، بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ الحمدللہ جو خطہ یہاں پر اس گاؤں کے اندر جن کی تعداد زیادہ ہے، الحمدللہ اکثر اساتذہ یعنی 2/3 کے قریب اساتذہ اسی برادری سے تعلق رکھتے ہیں الحمدللہ، اور ہم ان کے بہت زیادہ قدرداں بھی ہیں اور ان کے شکر گزار بھی ہیں کہ وہ حضرات ماشاءاللہ خوشی کے ساتھ اور پوری اطمینان اور یکسوئی کے ساتھ مدرسے کی ترقی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ رہا یہ آروپ کہ ہم اپنی برادری الحمدللہ نہ میں اس ذہن کا آدمی ہوں، اور میں بالکل آپ سے کہتا ہوں، آپ اس کی چاہے مدرسے کے ریکارڈ کو یا مدرسے کا دیکھیں، رجسٹر حاضری مدرسین ہے، اس میں میری اپنی اگر برادری کی بات کی جائے تو صرف ان کی تعداد تو، اس میں قاری آصف صاحب ہیں، ان کا تعلق سونتر رسول پور ضلع شاملی سے، اور دوسرے ایک استاد ہیں مولانا یاسین صاحب جو بھیسانی سے۔ باقی ان دو کے علاوہ میری اپنی برادری سے کوئی مدرس نہیں، اور میں یہی کوشش کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ دفتر میں بھی اور استاذوں میں بھی، درسوں میں بھی سب سے زیادہ ترجیح جو ہے وہ ہماری مقامی برادری کو دی جائے، کیونکہ ان کی محنتیں، ان کی قربانیاں سب سے زیادہ ہیں۔ ایک الزام بار بار یہ لگتا جا رہا ہے کہ آپ کے بارے میں کہ آپ منمانی کرتے ہیں اور سارے فیصلے اساتذہ کی تقرری ہو یا طلبہ کے داخلے ہوں یا مدرسہ کوئی خرچ ہو اور ہو جائے گا تو اس میں منمانی کا دخل ہے، ایسا کچھ نہیں؟ دیکھیے یہ سب اصل میں جب حاسدین زیادہ بغض و عناد پر اترتے ہیں تو بہت سی ایسی آروپ لگاتے ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا ہے۔ مدرسے میں الحمدللہ طلبہ کو رکھنے میں یا اساتذہ کو رکھنے میں کسی بھی طرح کی منمانی جو نظام ہے اسی کے تحت اساتذہ کو رکھا جاتا ہے، باعلاج کے مطابق، دستور کے مطابق استاذ کو رکھنے کا اور نکالنے کا اختیار مدرسے کے پربندک یعنی مہتمم کو ہوتا ہے۔ اسی آدھار پر پھر بھی ہماری شورا کی کمیٹی نے 3 رکنی تقرری کمیٹی بنائی ہوئی ہے، وہ تقرر کمیٹی ہی اساتذہ کا انتخاب کرتی ہے، وہی انٹرویو لیتی ہے، تو انٹرویو کے بعد فیصلہ ہوتا ہے، جس کے حق میں ہوتا ہے اس کا انتخاب ہوتا ہے۔ بلکہ تقرری کی فائل بھی میرے پاس موجود ہے، ہر سال جو کہ انٹرویو برائے تقرر اساتذہ، اس میں باقاعدہ انٹرویو ہوتا ہے، جو حضرات درخواست دیتے ہیں اور ان کی رپورٹیں ساری موجود ہوتی ہیں۔ جیسے یہ پچھلے سال ایک انٹرویو ہوا جس میں 5 لوگوں نے اس میں شرکت کی، جس میں سے دارالعلوم دیوبند کے اساتذہ نے اپنی رپورٹ لگائی ہے، ان کے نمبرات بھی کتابوں میں یہ موجود ہیں۔ اس طرح یہ لکھتے ہیں، جیسے اس میں لکھا ہے حسب تجویز محتم 4 شرکائے انٹرویو کے لیے حاضری ہوئی، ان میں سب سے اچھے مولانا محمد گلشیر ثابت ہوئے، یہ با استعداد، تفہیم کا انداز اچھا ہے۔ دوسرے نمبر پر مولوی شہاب الدین اگر محنت کریں تو چل جائیں گے، باقی دونوں شرکاء میں تدریس کی استعداد نہیں ہے۔ والسلام رحمۃ الروح اشتیاق احمد مدرس دارالعلوم دیوبند 17/5/1445۔ اسی طرح اس سے پہلے بھی ناظرین میں اس کا ہمیں اس چیز کو خاص طور پر پور کرنا چاہوں گا کہ سامنے مجھے دکھائی ہے یا آپ سے قریب سے دیکھ سکتے ہیں۔ دراصل یہ وہ تجویز ہے جو مدرسے کو رکھنے کی ہے، اور میں اسے دیکھ کر حیرت ہوں کہ یہاں دارالعلوم المدارس ہے، دارالعلوم دیوبند کے حضرت مولانا اشتیاق احمد کاشمی دستخط ہیں، جنہوں نے مدرسین کی استعداد، کم استعداد اور عدم استعداد کا فیصلہ کرتے ہوئے دستخط کی ہے۔ اسی طرح اس کے بعد ایک اور انٹرویو ہوا، اس میں حضرت مولانا مصلح الدین صاحب جو دارالعلوم دیوبند کے ساتھ استادوں میں سینئر استاد ہیں، اور مولانا افضل صاحب سے دارت نگر،
उन्होंने इंटरव्यू लिया अल्हम्दुलिल्लाह, और उसमें उन्होंने ये अपनी रिपोर्ट दर्ज की, ये आप देख सकते हैं। ठीक है नाज़रीन, ये देखिए, ये बहुत मैं करीब से आपको दिखाना चाहूँगा, क्योंकि मेरे जहन में सवाल था और मेरे नाज़रीन का कई कमेंट्स में ये सवाल आया है कि मुदर्रिसीन की रकबा मनमानी होती है। तो हमने ये रिपोर्ट खुद देखी है। जनाब मौलाना अफजल हुसैन जो उम्मुल मदारिस के उस्ताद हैं, और जनाब मुफतीउद्दीन कासमी जो उम्मुल मदारिस दारुल देवबंद के उस्ताद हैं, उनकी ये रिपोर्ट सामने हमारे सामने है। और ये मुदर्रिसीन की तकर्रुर के बारे में ये इसी तरह एक और है मौलाना इमरानुल्लाह साहब खादिम तदरीस दारुल उलूम, ये भी इंटरव्यू में शरीक हुए थे और इन्होंने अपने एतबार से ये नंबरात दिए। एक अहम सवाल पर एक सवाल थोड़ा सा हर काबिलियत की बुनियाद पर ही असातिज़ा का इंतखाब होता है। एक मदरसे के हिसाब का मसला है, हिसाब की क्या शक्ल है, शफाफियत क्या हिसाब का तरीक़ा अल्हम्दुलिल्लाह, ये बात कहनी नहीं चाहिए, लेकिन अल्लाह का शुक्र के तौर पर कह रहे हैं कि हमारे इस मदरसे का जो हिसाब किताब का सिस्टम वो इस पूरे खित्ते में, इस पूरे इलाके के अंदर कहा जाए तो बड़ी बात रही है कि हिसाब किताब में जो शफाफियत हमारे इस इदारे में पहले ही से, वो उसकी मिसाल हमारे इस इलाके में नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ एक दफ्तर मुहासिबी जो दफ्तर एहतमाम ही से मुंसलिक है, और दफ्तर मुहासिबी में हमसे पहले एक मुहासिबी रहा करते थे, हमने 2 मुहासिबी रखे हैं। 2 मुहासिबी उसका हिसाब किताब करते हैं, बायोडाटा जमा करते हैं, हर चीज़ जो ली जाती है उसका बाकायदा वाउचर बनता है, उसका बिल बनता है, और उसके बाद CA के ज़रिए उसका हिसाब पूरे साल का ऑडिट होता है। हर साल की हमारे पास ये रिपोर्टें हैं CA की, जो ऑडिट रिपोर्टें होती हैं, और वो दफ्तर रजिस्ट्रार सहारनपुर में जमा होती हैं। तो ये बातें अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस चीज़ पे इतना इत्मीनान है कि तालीम से भी ज़्यादा अगर कोई चीज़ साफ और शफाफ है हमारी इदारे की, तो हिसाब किताब है, और सभी के लिए खुला हुआ है उसका दरवाज़ा। कोई भी अगर मदरसे का हमदर्द आकर के मालूम करता है तो उसके लिए खुली किताब की तरह हमारा हिसाब किताब है। हमारे नाज़िम मुहासिबी मास्टर शमशाद साहब कसीरा वाले और उनके मुआविन साहब कातिब मोहम्मद आहिल साहब वो मौजूद हैं, और वो हर वक्त मौजूद रहते हैं, छुट्टी में भी मौजूद रहते हैं, वो हर वक्त अपना हिसाब किताब पेश करने के लिए तैयार हैं। इस बात ये है कि मेरी मालूमात में आपके एहतमाम को दस्तावेज होने जा रहे हैं, जी, तो इस दस्तावेज में क्या किया आपने अपने मदरसे में, आपने बनाया है, अपनी तालीम बढ़ाई है? हाँ देखिए, जिन हालात में मदरसा हमें मिला था तो उस वक्त के हालात तो बड़े इज़्तिराब और बहुत ही ज़्यादा परेशान कुन थे। यहाँ पर PSC का डेरा था, कई कंपनियाँ लगी हुई थी, सख्त इख्तलाफात थे। उस वक्त हमारे जवानी की उम्र 25-26 साल की उम्र में अकाबिर के इमाम पर और उनके इशारे पर और यहाँ के जो शुरा और ज़िम्मेदारान और गाँव के लोगों की इसरार पर हम आगे थे। अल्हम्दुलिल्लाह उन इज़्तिराबात से निकलना मदरसे के लिए सबसे बड़ा मसला था, जिसमें बहुत सी मरतबा मदरसे में भी अंदर इज़्तिराबात हुए, बाहर कोर्टों में इख्तलाफात चले, वहाँ फजीए चले कई साल तक। उनसे अल्हम्दुलिल्लाह ये मदरसा कोशिशों से हमने कोशिशें की, वो मदरसा बाहर आया, और मदरसे में इतना इज़्तिराब हो गया था कि मदरसे के सरपरस्त मौलाना महमूद मदनी साहब भी मदरसे से किनारे हो गए थे इज़्तिराबात की वजह से। चूँकि हमसे पहले उनके उस्ताद मौलाना रशीदुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह यहाँ के मुद्दिन थे, तो उनके साथ वो चीज़ें, वो हरकतें हुई थी जो नहीं होनी चाहिए किसी के साथ, किसी भी अच्छे आदमी या बल्कि किसी भी इंसान के साथ नहीं होनी चाहिए, और उनको बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया, जिसकी वजह से मौलाना महमूद मदनी साहब भी दिल बर्दाश्त होकर मदरसे से अलग होने पर मजबूर हो गए। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमने कोशिशें की, इज़्तिराबात से मदरसा निकला, और मौलाना महमूद मदनी साहब भी अल्हम्दुलिल्लाह 2 मरतबा तशरीफ़ लाए, 2019 में आए और 2022 में आए अल्हम्दुलिल्लाह। और तामीरी काम भी अल्लाह के फजल से, देखो हम ये नहीं कहते हमने कोई बड़े तामीरी काम कराए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे के आप देख रहे हैं कि ये टाइलें वगैरह सभी कमरों के अंदर, तकरीबन 20 कमरों में टाइल पत्थर लग चुके हैं, और मदरसे की इमारत बोसीदा हो गई थी, उसकी पूरी मरम्मत, छतों की मरम्मत साजी, और इसी तरह आप बराबर में सबसे अहम काम ये मस्जिद जो इतनी पुरानी थी अल्हम्दुलिल्लाह उसको नए अंदाज से तामीर किया गया, और तकरीबन 50 लाख का खर्चा अभी इसी साल वो तामीर पूरी हुई है। और मैं तो ये बात कह सकता हूँ हमारे इस इलाके में, ज़िले में इस तरह की मस्जिद नहीं है, नए अंदाज से उसको तामीर किया गया है, हर चीज़ उसकी बदली गई है, और एक बहुत बड़ी तामीर है, एक मिसाली शाहकार है अगर कोई देखना चाहिए। और इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह मदरसे के अंदर जो है, जो गेट है, जो मदरसे की बाउंड्री, जो ज़मीनें हैं काश्त की, उनकी बाउंड्री कराई गई है, बहुत बड़ी बाउंड्री हुई है, जो तकरीबन सैकड़ों फुट से ज़्यादा है लंबाई उसकी, और उसको मजबूत तरीके से, ताकि हमारे मदरसे की ज़मीनें महफूज हो जाएँ। और एक उधर हमारा लड़कियों का इदारा है, उस इदारे वो बिल्कुल बेपर्दा था, उसके बाकायदा बड़ी बड़ी दीवारें करके गेट बनवाए गए हैं, और ये सारा रंग रोगन, जो पूरे मदरसे का रंग रोगन का एक बहुत बड़ा मामला है, जिसमें 10-12 कमरे बन सकते हैं, पूरे रंग रोगन को करवाया गया है। तो अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली, हम चाहते हैं हर उस्ताद यहाँ पर फैमिली के साथ रहे, तो अल्लाह के फजल से और
الحمدللہ ہمارے اساتذہ کی کوششوں سے 2 مکانات نئے استاذوں کی فیملی کے لیے بنائے گئے ہیں. پہلے 4 مکانات ہوتے تھے, اب 6 مکانات مدرسے میں موجود ہیں, اور یہ کوششیں ہیں چلتی رہیں گی انشاءاللہ. یہ تو مختصر سی ہیں, باقی اللہ تعالیٰ ہم سے کام لے گا تو انشاءاللہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا. میرا بنیادی سوال ہے صاحب کہ تعلیم میں کیا ترقی ہوئی آپ کے دور میں؟ یہ ہاں, یہ بہت اہم چیز ہے. دیکھیں, مدرسے کا جو بنیادی مقصد ہوتا ہے تعمیر, وہ تعلیم ہوتی ہے. تعلیمی اعتبار سے الحمدللہ اس بات کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اگر کسی میدان میں ترقی کی ہے تو تعلیم ہی ہے. جی, ہم نے سب سے زیادہ توجہ اختلافات اضطرابات کے ہوتے ہوئے بھی مدرسے میں, بلکہ بجٹ بھی نہیں تھا اس وقت بھی, ہم نے تعلیم پر ہی فوکس کیا. اسی لیے ان اضطرابات سے مدرسہ نکلا. قابل اساتذہ کا تقرر کیا. اساتذہ دارالعلوم دیوبند کے ذریعے انٹرویو لیا گیا. اساتذہ کا قابلیت کے آدھار پر مدرسے میں تقرر کیا جاتا ہے. اور الحمدللہ مدرسے میں اس وقت جب ہم آئے, یہاں پر 60-70 طلبہ تھے اور عربی میں کوئی طالب علم نہیں تھا. لیکن میں نے سنا تھا کہ یہاں مشکات تک تعلیم ہوتی تھی. اس وقت یہاں پر 100 تک کے بچے بھی ہوتے. اللہ کے فضل سے ہم نے 2014 میں ہم آئے. 2017 میں حضرت شیخ الحدیث مولانا مفتی سعید احمد صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ, جو استاد الاساتذہ ہم سب کے بڑے ہیں, بزرگ ہیں, جو علم کے اعتبار سے سب سے جو ہے اعلیٰ معیار پر گامزن تھے, ان کو بلوایا اور ان سے دور حدیث شریف شروع کرایا. الحمدللہ 2017 کے بعد سے مسلسل ہر سال دور حدیث شریف چل رہا ہے, جس میں ہر سال 10 سے 15, 20, 25 تک طلبہ رہے الحمدللہ. اسی طرح ہم نے 2022 میں لاک ڈاؤن کے بعد شعبہ افتاء کے قیام کی ضرورت محسوس کی, تو الحمدللہ دارالعلوم دیوبند کے صدر مفتی حضرت مولانا مفتی حبیب الرحمان صاحب کیرآبادی, ان کو مدعو کیا اور شعبہ افتاء کا قیام عمل میں آیا. اس میں الحمدللہ بڑی بڑی کتابیں فتاوی کے لا کر کے رکھی ہیں, اور الحمدللہ 2022 سے مسلسل 3 سال سے شعبہ بھی چل رہا ہے, جس میں پچھلے سال بھی 11 طلبہ فارغ ہوئے. اور دنیاوی شعبے بھی الحمدللہ, شعبہ کمپیوٹر, جس میں الحمدللہ 4 لیپ ٹاپ اور 1 کمپیوٹر سیٹ ہے, اور طلبہ کے لیے ہر جماعت کے لیے کوشش کی گئی ہے کہ کمپیوٹر کی بھی باقاعدہ ٹریننگ لے, اور 1 کمپیوٹر آپریٹر رکھا گیا ہے. الحمدللہ ابھی پچھلے سال جونیئر ہائی اسکول کی مانیت لی ہے یو پی بورڈ سے, اور اللہ کے فضل سے اوپن بورڈ سے یہاں پر 10ویں کی تعلیم ہوتی ہے, اور شاہین اکیڈمی کی طرف سے بھی 10ویں کی تعلیم ہوتی ہے حفاظ کے لیے. تو اللہ کے فضل سے ہم نے یہ سلسلے قائم کیے ہیں, اور انشاءاللہ کوشش ہے ان کو اور بڑھایا جائے گا, کیونکہ مدرسے کا اصل مقصد تعلیم. ایک سوال میں میرا 2 سوال میں ہیں. ام المدارس دارالعلوم دیوبند کو ہم سلمان کیا, وہ ہمارا مقدم مشرع راہ رہنما ہے. آپ یہ بتائیے کہ فی الحال جو قضیہ یہاں سے ہے, کیا اس میں دارالعلوم کی آپ کو کوئی کسی وہاں کی کوئی ادارے کی حمایت ہے؟ اللہ کے فضل سے دیکھیے, ہمارا اصل جو منبع اور مشرب ہے, اور ہمارا جو مشرب ہے, مسلک ہے, وہ دارالعلوم دیوبند. دارالعلوم دیوبند ہی کے اشارے پر ہم یہاں پر آئے تھے, اور دارالعلوم دیوبند کے اکابر ہی کے ذریعے ان کی سرپرستی میں ہم یہاں پر کام کر رہے ہیں. اور ہمارے اساتذہ اس وقت شیخ الحدیث صدر المدرسین حضرت مولانا مفتی سعید احمد صاحب پالنپوری رحمۃ اللہ علیہ, جب تک وہ باحیات رہے, ہر سال تشریف لائے, اور الحمدللہ مدرسے کے کام کو دیکھ کر اطمینان کا اظہار کرتے. اس کے گواہ ہمارے جو اساتذہ ہیں اور ہمارے جو کمیٹی کا اراکین ہے وہ موجود ہیں. اسی طرح ان کے بعد حضرت مولانا مفتی راشد صاحب جو نائب محتم ہیں دامت برکاتہ العالیہ, وہ تشریف ہر سال لاتے ہیں, اور الحمدللہ ہر موقع پر امتحان ہو, جلسہ ہو, کوئی بھی خصوصی عمومی پروگرام ہو, اصلاحی ہو, تعلیمی ہو, تو دارالعلوم دیوبند سے اساتذہ کا سلسلہ برابر جاری رہتا ہے. وہی ہمارا جو ہے ماوا و منجا ہے, اور وہی ہمارا حقیقت یہ ہے کہ ہم سب کا جو سرچشمہ ہے, علمی سرچشمہ اور دینی سرچشمہ, وہ ہندوستان میں دارالعلوم دیوبند ہے. دارالعلوم دیوبند ہی ہمارے لیے منہج ہے اور مشعل راہ ہے, اسی کے طریقے پر ہم چلتے ہیں, اور انہیں اکابر کی سرپرستی میں ہم یہاں پر نظام چلا رہے ہیں. الحمدللہ ہر سال 15 سے 20 اساتذہ یکے بعد دیگرے وقفے کے ساتھ ساتھ تشریف لاتے رہتے ہیں الحمدللہ. آخر میں ایک سوال ہے, لوگ سمجھ رہے ہیں کہ آپ نے جو تھانہ پولیس کی یہاں مدد وہ اچھا نہیں ہے, تو کہیں آپ کو اچھا لگا کہ آپ نے یہاں پولیس بلائی ہے, پولیس کے ذریعے آپ آئے؟ دیکھیے, یہ بھی ایک سوال ضروری تھا. دراصل یہ ہے کہ کوئی بھی چیز جو ہوتی ہے اس کا ایک ڈسپلن اور طریقہ کار ہوتا ہے, اس طریقے کے مطابق اس چیز کو چلایا جاتا ہے تو اچھی رہتی ہے. چونکہ مدرسے میں کچھ لوگ گھس گئے اور زبردستی مدرسے کے دفتروں پر, مدرسے کے آفسوں پر قبضہ کیا, تو یہ اچھا نہیں ہوتا. اگر کوئی اعتراض ہو بتائیے, اعتراض اگر حل نہیں ہوتا ہے تو طریقہ ہوتا ہے, آپ ہم سے وہ چیزیں لیجیے ذمہ داروں کو بلا کر. تو مدرسے کی بہت ساری چیزیں ذمہ داری کے تحت آتی ہیں, مدرسے کا بہت سارا سامان ہوتا ہے, مدرسے کے ریکارڈ ہوتے ہیں, مدرسے کے کاغذات ہوتے ہیں, بائلاج ہوتے ہیں, ان کو باقاعدہ حوالے کیا جاتا ہے. لیکن یہ طریقہ زبردستی کا یہ سمجھ میں نہیں آتا ہے.
تو اس بنا پر ضروری تعامل کا قانون اجازت دیتا ہے. آپ جس سوسائٹی کو چلا رہے ہیں، جس سنستھا کو چلا رہے ہیں، اس سنستھا کے تحفظ کے لیے آپ کو قانون کا سہارا لینا پڑے گا، بلکہ لینا چاہیے. تو اس ادارے کے تحفظ کے لیے اور اس سوسائٹی اور اکابر کی اس درسگاہ کی حفاظت کے لیے ہم نے قانونی سہارا لیا ہے، جو ملک کا قانون بھی اجازت دیتا ہے اور ہمارے اکابر نے اس کی اجازت دی ہے. ہمارے سرپرستوں نے، ہمارے ممبران نے باقاعدہ اس کی اجازت نہیں دی، بلکہ انہوں نے کوششیں کی ہیں تاکہ یہ جو ادارہ ہے، یہ جو درسگاہ ہے، یہ غلط ہاتھوں سے محفوظ رہے اور مامون رہے. اس بنا پر یہاں پر قانونی طریقے سے جو بھی آئے ہیں، چاہے وہ پولیس آئی ہو یا کوئی بھی قانونی طریقے سے وکیل آئے ہوں، وہ سب اسی کے تحت کیا گیا ہے. اس کے تحفظ کے لیے ملک کے قانون کی اجازت کی وجہ سے یہ کام کیا گیا ہے اور یہ قانونی ہمارا ایک حق بنتا ہے. سامعین، میرا تقریباً انٹرویو پورا ہو گیا ہے، اور اس سلسلے میں اگر کوئی آپ کو مزید کوئی سوال ہے تو آپ میرا نمبر ہے 96 27 70 90 14، اور اپنا نمبر آپ کو میرا نمبر ہے 9012609595 9012609595. آپ ان نمبر پر یہ واٹس ایپ بھی ہیں، آپ نمبر واٹس ایپ پہ لکھ سکتے ہیں. کوئی آپ کو اعتراض ہے تو ہماری کوشش ہو کہ ہم کسی وقت ایک اگلا انٹرویو ہم چاہیں گے، اور تعلیم کا سلسلہ مضبوط ہے تو انشاءاللہ اگلے ایک آدمی ہم ایک انٹرویو اور لیں گے بقرعید کے آس پاس ہی، تو اس میں آپ لوگوں کے تمام باتوں کا سوال